जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। चीज़ें जहाँ पे घुमसान का रन पड़ा हुआ है, जहाँ पे हर इदारे में, हर शोबे में एक ख़ास किस्म की लड़ाई लड़ी जा रही है, और जो बुनियादी तौर पर जमहूरी और गैर जमहूरी क़ुव्वतों के दरमियान एक टसल है, उसका यूँ लगता है कि एक मंतकी अंजाम होने लगा है। और चीज़ें कल्मिनेट होंगी एक ऐसे नुक्ते पर जहाँ पर मेरे जैसे खुशगुमान लोगों को ये इम्कान नज़र आता है कि जमहूरियत का सफ़र जो 2016 से ख़त्म हुआ था, जिसको टार्निश करने की कोशिश की गई थी, एक हाइब्रिड निज़ाम लाने की कोशिश की गई थी, उस सब ने अपने अपने सबक पढ़ लिए हैं। और उसके बाद अब हम मुल्क को तबाह करने के बाद एक दफ़ा बहाली और तामीर पाकिस्तान के चक्कर में दोबारा लगने लगे हैं। ये फैसला करना मुश्किल है कि जिन्होंने वो हाइब्रिड निज़ाम तख्लीक किया, क्या उनको करार वाकई सज़ा मिलेगी, क्या वो कटहरे में खड़े होंगे, क्या जेल की सलाखें उनका मुकद्दर होंगी। ये फैसला करना अभी बहुत मुश्किल है। लेकिन इससे आम सवाल ये है, क्या वाकई जमहूरियत दोबारा आ जाएगी? क्या 2016 से जो सफ़र हमने शुरू किया था वो सफ़र हम दोबारा शुरू कर सकेंगे और तामीर पाकिस्तान के फ़लसफ़े पर काम कर सकेंगे? ये बहुत मुश्किल सवाल है। लेकिन पहले सवाल को भूल के कि क्या जिन्होंने हाइब्रिड निज़ाम तख्लीक किया था उन्हें सज़ाएं मिलेंगी, इस सवाल को भूल कर, हालांकि भूलना नहीं चाहिए, लेकिन हम इस सवाल को भूल कर अगर इस जानिब तवज्जो दें, कौन से फैक्टर्स लग रहे हैं कि जिसकी वजह से हमें यूँ लगता है कि जमहूरियत का सफ़र दोबारा से शुरू होगा और वहीं से शुरू होगा जहाँ से जो है 2016 में ख़त्म हुआ था। बहुत सारी उसकी गवाहियाँ हैं, निशानदियाँ हैं और शवाहिद हैं। सबसे पहले तो आप ये देख लीजिए कि इमरान खान की हुकूमत ख़त्म हो गई। आप जो कुछ भी कहें, इमरान खान की हुकूमत पंजाब और KPK में भी ख़त्म हो गई। इमरान खान के पास एक नारा है कि वो बहुत मकबूल है, ये नारा सिर्फ इलेक्शन में साबित हो सकता है। जलसों में लोग नहीं आ रहे या कचहरियों में 2-3 हज़ार लोग तर्जुमानी नहीं करते उस फ़लसफ़े की जो इमरान खान कहते हैं कि वो पाकिस्तान के सबसे मकबूल और मारूफ लीडर हैं। ये तर्जुमानी नहीं है। तर्जुमानी इंतखाब के ज़रिए होगी, और इंतखाबात अगर फेयर हुए तो फिर ये मुमकिन नहीं है कि ये वाली शोहरत जो सोशल मीडिया की शोहरत है ये ट्रांसलेट हो सके वोटिंग में। ज़रूरी नहीं है, हो सकता है, हो भी है, ये बहरहाल इम्कान की बात है। हम शवाहिद की बात कर रहे थे। उसमें से कल एहसन इकबाल साहब ने एक बात की और उन्होंने जियो के एक प्रोग्राम में कहा कि नवाज शरीफ की नाअहली पर नजर सानी के लिए एक फुल कोर्ट बेंच बनाया जाए। अच्छा, कहना वो ये भी चाह रहे हैं कि जिन लोगों ने ये सब कुछ किया वो अब ज़ाहिर है एक्सपोज हो चुके हैं, साकिब निसार, खोसा और बाकी जजेस की तरह, उनको सज़ा भी दी जाए। लेकिन पहले मरहले पे आ जाएं, दूसरे मरहले पे बाद में चले। पहले मरहले पर आ गए जी, और अगर ये फुल कोर्ट बेंच बन जाता है और ये नवाज शरीफ की नाअहली पर नजर सानी करता है, जाहिर है जिस बुनियाद पर नवाज शरीफ की नाअहली की गई थी वो इंतहाई एक अहमकाना फ़ैसला था। दुनिया की किसी कोर्ट में उसका जो हवाला नहीं दिया जा सकता, पाकिस्तान की किसी कोर्ट में उसका हवाला नहीं दिया जा सकता कि बेटे से तनख्वाह नहीं ली और अकामे की बुनियाद पर एक वज़ीर आज़म को आपने फारिग कर दिया, तो और ताहयात नाअहल कर दिया। ताहयात नाअहली वैसे भी नहीं बनती। अब नवाज शरीफ को बहुत अरसा गुजर चुका है नाअहल हुए, वैसे भी उनकी नाअहली ख़त्म होनी चाहिए। ये वो नुक्ता है जिससे हमें यूँ लग रहा है कि जैसे वो जमहूरियत का सफ़र दोबारा शुरू होगा। नवाज शरीफ की ताहयात नाअहली ख़त्म होगी। मरीम नवाज़ इस वक्त पूरे जज्बे जोश के साथ सोशल मीडिया को एक्टिवेट करना चाहती हैं। उसके साथ साथ मरीम नवाज़ जो हैं वो चीफ़ ऑर्गेनाइज़र भी बन गई हैं। हर ज़िले में जा रही हैं, हर तहसील में जा रही हैं, लोगों से बात कर रही हैं, राब्ता रख रही हैं।
اصل میں لیڈر کا کام یہی ہے کہ رابطہ رکھے. جیسے بھٹو صاحب کے بارے میں ہم سنتے ہیں، بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ میں ان سے فلاں ٹی سٹال پہ ملا، میں ان سے ریلوے اسٹیشن پہ ملا، فلاں تقریب تھی وہاں میں نے ہاتھ ملایا. تو بھٹو صاحب کی شخصیت کا اپنا سحر تو تھا، لیکن انہوں نے لوگوں کے ساتھ رابطہ رکھا، عوام کے ساتھ رابطہ رکھا، کارکنوں کی قدر کی. یہی روش اب ہمیں مریم نواز کے ہاں نظر آ رہی ہے. بہت سی مجبوریوں کی بنا پر، جو اندرونی بھی تھیں، خارجی بھی تھیں، خاندانی مسائل بھی تھے، وہ سارے آپ کو پتہ ہی ہیں، اس کی وجہ سے ان کو فری ہینڈ نہیں دیا گیا تھا. اب جب وہ چیف آرگنائزر ہیں پارٹی کی، تو وہ کھل کر اب بات کر رہی ہیں، لوگوں سے مل رہی ہیں، جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے. صحافیوں سے مل رہی ہیں، باتیں کر رہی ہیں، لوگوں کے خیالات جان رہی ہیں، ان کے مسائل پر بات کر رہی ہیں. یہ بہت ضروری بات ہے. اور اس سے دیکھیے، اگر جن لوگوں نے بھٹو صاحب سے ہاتھ ملایا، بھٹو صاحب نے ان کے سارے مسائل نہیں حل کر دیے تھے، نہ بھٹو صاحب ان کے سارے مسائل حل کر سکتے تھے، لیکن ایک لیڈر کا ایک کارکن کے ساتھ رابطہ بہرحال رہنا بہت ضروری. وہ لمحہ جس وقت بھٹو صاحب سے کسی کارکن نے ہاتھ ملایا، وہ لمحہ جو ہے اس کارکن کے دل میں گھر کر گیا، اور اس کے بعد وہ ساری عمر ان کا ہی رہا. صرف وہ ایک چھوٹا سا لمحہ تھا اپنے کارکن کو عزت دینے والی. تو مریم نواز اس نہج پہ نکلی ہوئی ہے، اور یہ بنیادی طور پر کس چیز کی تیاری ہو رہی ہے؟ یہ تیاری اس چیز کی ہو رہی ہے جس کی طرف اشارہ احسن اقبال صاحب نے کیا. دیکھیے، نظر ثانی ہونی چاہیے نواز شریف کے فیصلے پہ. وہ جو فیصلہ سپریم کورٹ کے 5 ججز نے دیا تھا، اس فیصلے کو کالعدم ہونا چاہیے، اس لیے کہ وہ فیصلہ غلط تھا. اگر وہ فیصلہ درست تھا تو عمران خان 1000 دفعہ نااہل ہو سکتے ہیں. تو نظام انصاف کے اوپر بھی بڑا سوال اٹھتا ہے کہ آپ اپنی عزت بچانے کے لیے، اپنی عزت برقرار رکھنے کے لیے اس فیصلے کو ریورس کریں. مریم نواز کے جو معاملات ہیں، جس طرح وہ سرگرم ہوئی ہیں، یہ بنیادی طور پر وہ کلمینیشن پوائنٹ ہے جہاں پر کچھ نواز شریف واپس آئیں گے. نواز شریف واپس آئیں گے، پھر اس کے بعد معاملات بہتر ہونا شروع کریں گے. جو مریم نواز کی تیاری ہے، وہ نواز شریف کی واپسی کی تیاری ہے. نواز شریف جب واپس آئیں گے تو دنیا کی قوتوں کو بھی پتہ چلے گا کہ وہ ہائیبرڈ نظام ختم. یہ جو عمران خان نعرے مار رہے ہیں نا کہ میرے محمد بن سلمان سعودی ولی عہد سے بڑے اچھے تعلقات ہیں، ایسی کوئی بات نہیں. یہ صرف ڈرا رہے ہیں، دھمکا رہے ہیں، اور محمد بن سلمان ان کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں رکھنا چاہتے، بلکہ وہ کافی حد تک جو ہے ان کے برسر اقتدار آنے پر ناراض بھی ہو سکتے ہیں. اور پاکستان سعودی عربیہ کی ناراضگی نہیں مول سکتا، نہ اسٹیبلشمنٹ، نہ سیاستدان، نہ بین الاقوامی طور پر پاکستان. تو اگر نواز شریف آتے ہیں، کچھ پاکستان کو بیرونی فنڈنگ ملتی ہے، اور بیرونی فنڈنگ اب IMF سے، امریکہ سے نہیں ملے گی، جو ملے گی چائنا کے کیمپ سے ملے گی. چائنیز وزیر خزانہ کا بیان، خارجہ کا بیان سن لیا. انہوں نے ساری دنیا سے اپیل کر دیا ہے کہ پاکستان کی مدد کرنی چاہیے. اسحاق ڈار جس نہج پر چل رہے ہیں، الٹیمیٹلی وہ لوگوں کو فلاح پہنچا کر رہیں گے. یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ لوگوں پر ظلم کرتے رہیں یا وہ جو ہے مہنگائی بڑھاتے رہیں. ان کے پاس کوئی نہ کوئی سلوشن ہوگا، اور وہ سلوشن چائنا کی طرف سے نکلے گا. اب جو ملکی صورتحال بن رہی ہے کہ نواز شریف واپس آئیں گے، اور مریم نواز کی تیاری کام آئے گی نواز شریف کے. اور پھر اس کے بعد جس حد تک معاملات پولیٹیکلی سرگرم ہو سکتے ہیں وہ کریں گے. نون لیگ الیکشن سے ڈر نہیں رہی. نون لیگ کو نواز شریف کی نااہلی ختم ہونے کا انتظار ہے. نواز شریف کی نااہلی ختم ہو گئی، پھر آپ دیکھیے گا کہ ان کی کیمپین کتنا زور پکڑے گی. نون لیگ کو چلانے والا، سمجھانے والا، بتانے والا ایک ہی شخص ہے جس کے اوپر سارے متفق ہیں، جس کی کہی ہوئی بات سے کوئی انکار نہیں کرتا، اور وہ نواز شریف ہے. اور مجھے یوں لگتا ہے کہ
اگلے ماہ کے اندر یا اس ماہ کے اندر نواز شریف کی واپسی ہوگی، ایک فقید المثال استقبال ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ سفر جو 2016 میں ہم نے زور زبردستی سے ایک ہائیبرڈ نظام تخلیق کرنے کے لیے ٹارنش کیا تھا، وہ سفر دوبارہ شروع ہو جائے گا۔ اسے میری خوشگمانی بھی کہہ سکتے ہیں اور توقع بھی کہہ سکتے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ ایسا ہو، لیکن خوشگمان ہونے میں حرج بھی کوئی نہیں ہے۔ پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔